پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مقبوض جوم تو ہز کشید تو ناسترا صورت حال پہ اقوام متحدہ پھل پور نوٹس ہت مسئلے کشمیر کے حل حوال پن اخلاقی تو منصفی ذمہ داری پور کر مسئلے کشمیر یت آز تقوام متحدہ کس ایجنڈس پہ متنازع تو حل طلب مسئلہ رنگ موجود تتہ اقوام متحدہ چن پاس کرنا آمتن قرار دادن مز نہ صرف کشرن ہند ہکہ آزادی تسلیم کرنا آمت بلکہ کشرن ہکہ خود ارادیت کس بین الاقوامی اصولس تحت پنہ سیاسی مستقبل فیصلہ کرن موقع فراہم کرن تہ وعدہ کرنا آمت کشر آز تہ توقع ومید تھوان ز مقبوض جوم تو ہند تنازع انزران تو کشرن بھارتی جبری غلومی نش نجات حاصل کرنے حوالہ کر اقوام متحدہ پن موثر تو عملی کردار ادا مسئلہ کشمیر یت کشرن ہند ہکہ خود ارادیت معاملہ تتہ مسئلہ کشمیر دون نیوکلر ملکن بھارتس تو پاکستانس درمیان کشیدگی تو مچکری ہند تہ اصل وجہ یم کن جنوبی ایشیا مز مسئلہ کشمیر حل نہ سپدن سب کشیدگی تو بد امنی مز دہ کھو دہ ہریر پز سپدان نریندر مودی حکومت 5 اگست سن 2020 غیر جمہوریت یک طرف اقدام یت بین الاقوامی قانون تو دو طرف معاہدات ہن سنگین خلاف ورزی تتہ مودی حکومت 5 اگست کے اقدام پتہ نئی نئی بھارتی سامراجی قانون مقبوض جوم تو مز نافذ کرت نہ صرف مقبوض جوم تو مسلم اکثریتی شناخت تو مابقی ڈیموگرافی تبدیل کران بلکہ مودی حکومت بھارتی ہندن ہز مقبوض جوم تو مز آباد کاری ذریعہ کشرن ہندس ہکہ خود ارادیت کس فیصلس پہ اثر انداز سپدن تہ پیش بندی کران 5 اگست کے اقدام پتہ مقبوض جوم تو مز جاری بھارت ریاستی دہشت گردی مز یت بے حد ہریر پود سپد تتہ مودی سنز جنگی جنون چو پالسیو ستھ یہ خدشہ تہ دہ کھو دہ بڑان ز مودی ہکہ پنہ سیاسی مقاصدو باپت کان تیتھ واردات کرت یم کن جنوبی ایشیا ست ست پور عالمی امنس تہ شدید خطر لاحق سپدہ لہذا عالمی برادری خاص کر اقوام متحدہ پز مودی حکومت کن یچ اقدامات ہند نوٹس ہت مسئلے کشمیر حل کرنے حوالہ پن ذمہ داری پور کر۔